الله أكبر الله أكبر. ہم نے اللہ کے جن بندوں کے دل دکھائے ہیں دنیا میں ان سے معافی مانگ لینا آسان ہے، ورنہ کل قیامت کے دن اگر پل صراط پہ ہمیں کھڑا کر لیا گیا تو ہمارا کیا بنے گا؟ اس لیے قرآن مجید میں ہے کہ کچھ لوگ ہوں گے اللہ تعالی کے سامنے سے جب جائیں گے نا، آپ نے دنیا میں دیکھا نا ایئرپورٹ پہ سکیننگ مشین ہوتی ہے، ایک ایک کر کے جاتے ہیں تو جس کے پاس کوئی میٹیلک چیز ہوتی ہے تو بیپ آ جاتی ہے، تو وہ پھر اس کی تفتیش کرتے ہیں، اور جس کے پاس کچھ نہیں ہوتا وہ سیدھا گزر جاتا ہے. قیامت کے دن اسی طرح ہوگا، ایک ایک بندہ یہ تمونا فرادا کما خلقناکم اول مرہ، اللہ فرماتے ہیں ایک ایک کر کے تم میرے سامنے سے جاؤ گے، وہ سکین ہو رہے ہوں گے سارے بندے، اور جنہوں نے دوسروں کے دل دکھائے ہوں گے اور دوسروں کے لیے وبال جان بن کے رہے ہوں گے اور اللہ کے حکموں کو توڑا ہوگا، جب وہ گزرنے لگیں گے تو اس وقت کیا ہوگا؟ پھر بیپ آئے گی، پھر پتہ چل جائے گا. تو جیسے دنیا میں کہتے ہیں نا، اچھا بھائی ذرا آپ ایک طرف آئیں، آپ کی ہم نے فزیکل تلاشی لینی ہے. وقفوہم انہم مسئولون، ان کو روک لیجئے، ہم نے ان کا ٹرائل لینا ہے، ہم نے ان سے تفتیش کرنی ہے، پوچھ گچھ کرنی ہے. یہ اوپر سے میاں تسبی تھے، اندر سے میاں کسبی تھے، اوپر سے انہوں نے چہرے بنا لیے تھے نیکوں والے، گھر بیوی کا دل دکھاتے تھے، ماں کو ستاتے تھے، والد کو دکھ دیتے تھے، بھائی کو دکھ دیتے تھے، یہ اللہ کے بندوں کے لیے وبال جان بنے ہوئے تھے. وقفوہم، روک لیجئے ان کو، انہم مسئولون، ہم نے ان کا ٹرائل لینا ہے. یہ چھپے گناہ کرتے تھے، لوگوں کے سامنے حاجی بنتے تھے، پاجی بن کے رہتے تھے، ان کو روک لو، ہم ان کی تفتیش کریں گے. آج وقت ہے ہم اپنے ان تمام گناہوں کی اللہ سے سچی معافی مانگ لیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، جو بندہ کسی ذمی کا دل دکھائے، ماتحت کا دل دکھائے، انا حجیجہم یوم القیامہ، میں قیامت کے دن ان ماتحتوں کا وکیل بن کے کھڑا ہوں گا، اور جب تک ان کو حق نہیں دلاؤں گا میں اس بندے کو وہاں سے ہلنے نہیں دوں گا. اب اگر قیامت کے دن بیوی کے وکیل اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم بن کے کھڑے ہو گئے کہ تو جو رلاتا تھا تو کس لیے؟ جن کی شفاعت چاہتے ہیں، جن کی شفاعت کی امید پہ زندگی گزارتے پھر رہے ہیں. آج وقت ہے ہم اللہ رب العزت سے یہ دعا مانگے کہ پروردگار عالم، ہمیں نہیں سمجھتی، جانور بنتے رہے، کبھی اس پہ غصہ کیا، کبھی اس کا دل دکھایا، کبھی اس کا دل جلایا. مالک آج اس بات کا احساس ہوا کہ آخر قیامت کے دن اس کا ہم نے جواب تو دینا ہی ہے. اللہ ہم ان بندوں سے بھی دنیا میں معافی مانگیں گے، مگر آپ سے بھی معافی مانگتے ہیں، آپ ہمیں اللہ معاف فرما دیجئے اور آئندہ ہمیں حساس دل عطا کر دیجئے تاکہ ہم کسی کو بھی تکلیف نہ پہنچائیں. اللہ تعالی ہمیں صحیح معنوں میں مسلمان بن کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.